أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمزة زبر لام ال. أمزة زبر لام ال. قاف زبر ألف قاف. قاف زبر ألف قاف. القا. القا. رازيري. رازيري. القاري. القاري. عين زبر ع. عين زبر ع. القارعة. القارعة. تابشتو. تابشتو. القارعة. القارعة. بچو یہ جو تا ہے نا گول یہ عربی زبان میں اکثر مؤنس کی نشانی ہوتی ہے تو جب آیت ختم ہو وقف کرنا ہو کسی جگہ پہ تو یہ ہا ہو ان میں تو تا ہو سوری تو نقطے بھی ہٹا دو پیش بھی ہٹا دو پیچھے نیچے ہا ہے عین زبر ہا القارعہ. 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 اب دوسری آیت بچو اس میں میم کے بعد میم زبر لام دو الف سائلنٹ ہے میم زبر لام مل میم زبر مل لام قاف زبر الف قاف ملقا ملقا رازيري رازيري ملقاري ملقاري عين زبرعة عين زبرعة ملقارعة ملقارعة آگے پھر تابشتو تابشتو ملقارعة اس میں بھی اب گولتا ہے تو وقف کرنا ہے آیت نمبر دو عین زبر ہاں ہاں بن جائے گی گولتا کیا بن جاتی ہے بچوں وقف کرو تو ہاں بن جاتی مل قارعہ مل قارعہ مل قارعہ اب تیسری آیت واو زبر و ميم زبر ألف مدما ميم زبر ألف مدما يا مد هو تو زيادة لما كتبت وما وما همزة زبر دال أد همزة زبر دال أد وما أد وما أد را كري زبر را وما أدرى وما أدرى كاف زبر كاف كاف زبر كاف بچو اب یہ جو یا ہے نا اس میں یہ سائلنٹ ہے را كاف زبر كاف وما أدراك وما أدراك جب مد ہو نا بچو حروف مد پر تو زیادہ لمبا کر وما أدراك وما أدراك ما تبير مسوغي وما أدراك وما أدراك پھر ما تتوڑی ہوئی ہے وما أدراك وما أدراك ميم زبر لام مل قاف زبر ألف قاف قاف زبر ألف قاف ملقا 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 رازي ريم ملقاري عين زبر ع ملقارعة وما أدراك ما القارعة القارعة أبكتي آية وما أدراك ما القارعة وما أدراك
آپ سانس لے لیتے ہو بیچ میں، ٹھیک ہے کوئی بات، خیال کرو نہ لو، اور مت تھوڑی سی آپ زیادہ لو. وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْقَارِعَةُ. وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْقَارِعَةُ. پھر پڑھو. وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْقَارِعَةُ. مت بری کرو، کوئی نہیں، آپ مت تھوڑی کرتے ہو. وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْقَارِعَةُ. صرف مد کے لیے. وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْقَارِعَةُ. ایک دفعہ آپ دوسری دفعہ بھی پڑھو، مد مس نہ ہو. وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْقَارِعَةُ. تیسری دفعہ پڑھو، مد نہ مس ہو. وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْقَارِعَةُ.